बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप लोग खुश और खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको खुश, आबाद और सलामत रखे। जिस तरह आपको मालूम है कि आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल उर्दू लर्निंग पॉइंट देख रहे हैं। डियर स्टूडेंट, आप लोगों के साथ मेरा राबिता इस चैनल के ज़रिए होता है। मैं आप लोगों का टीचर सर वहाब हूँ और ये आप लोगों का अपना चैनल है जिसके ज़रिए हम उर्दू में मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर हर क्लास के लिए कारामद वीडियो बनाते हैं ताकि आप लोगों के लिए उर्दू ज़ुबान के बारे में समझना, जानना और मालूमात हासिल करना बहुत आसान हो जाए। तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम साल दोम यानी सेकंड ईयर के तलबा व तालिबात के लिए हम ऐसे यानी मज़मून निगारी के बारे में बात करेंगे कि भाई अक्सर स्टूडेंट तलबा व तालिबात ये मज़मून निगारी, मज़मून लिखने से, इसे लिखने से वो घबराते हैं और वो सोचते हैं और समझते हैं कि हमारे लिए मज़मून लिखना इंतहाई मुश्किल है और हम किसी भी मौजू टॉपिक पर हम मज़मून नहीं लिख सकते। लेकिन डियर स्टूडेंट, अगर आप लोग गौर करें और थोड़ा सा आप सोच विचार से काम लें और इसको समझने की कोशिश करें तो मज़मून लिखना यानी मज़मून निगारी ये बहुत ज़्यादा आसान है और इसको बस सिर्फ समझने की ज़रूरत है। अगर आप इसकी मकसद और इसके मतलब को समझ जाए तो फिर आपके लिए मज़मून लिखना ये बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। और दूसरी बात डियर स्टूडेंट ये कि अगर आप लोगों को मुताले का शौक़ है, आप स्टडी करते हो किसी भी किताब की या आप अखबारात या रिसालों की या आप मालूमात आमा की किताबों का आप मुतालिया करते हो, स्टडी करते हो और आपके पास किसी भी मौजू पर जो मालूमात आपके ज़हन में जमा हो जाते हैं, आपके ज़हन में बैठ जाते हैं, तो इसी से आप काम लेकर किसी भी मौजू पर आप मज़मून लिख सकते हो। तो डियर स्टूडेंट, इसे घबराने की ज़रूरत नहीं है। आज की वीडियो देखकर आपके लिए मज़मून को समझना और लिखना आसान हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट, बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो ये सेकंड ईयर के स्टूडेंट के लिए, साल दोम के स्टूडेंट के लिए और मैट्रिक के स्टूडेंट के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा कारामद और मुफीद है। तो डियर स्टूडेंट देखिए, बोर्ड की तरफ देखिए, मज़मून निगारी जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं इसे राइटिंग, ये उर्दू मज़मून लिखना या आप इंग्लिश में अंग्रेज़ी में मज़मून लिखते हो तो आप इसको समझने की कोशिश करोगे। तो गौर से देखिए, मज़मून वो मालूमाती तहरीर है जिसका ताल्लुक़ हमारी ज़िंदगी के हक़ाइक़ और मसाइल से हो। हम मज़मून निगारी की आसान लफ्ज़ों में तारीफ़ करते हैं। मज़मून वो मालूमाती तहरीर है जिसका ताल्लुक़ हमारी ज़िंदगी के हक़ाइक़ और मसाइल से हो और जिसको अदबी अंदाज में लिखा जाए, यानी अदब का सहारा लेके हम इस मौजू पर, किसी भी मौजू पर हम इस मज़मून को अगर लिखें तो इसको मज़मून निगारी कहते हैं। द कंसाइज ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी, द कंसाइज ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी अंग्रेज़ी में, ये ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में इसका मज़मून निगारी का, इसे राइटिंग का ये मानी और मतलब बयान किया गया है। द कंसाइज ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के मुताबिक मज़मून की तारीफ़, मज़मून की तारीफ़ और तारुफ़ ये अंग्रेज़ी में इस तरह किया गया है। देखिए डियर स्टूडेंट, a literary composition on any subject usually in prose and short. A literary composition on any subject usually in prose and short. ये अंग्रेज़ी में आसान अल्फाज में ऑक्सफोर्ड अंग्रेज़ी डिक्शनरी में इसका ये मतलब बयान किया गया है। यानी अब देखिए, उर्दू में हम इसका तर्जुमा इस तरह करते हैं, यानी मज़मून किसी मौजू पर या टॉपिक पर एक अदबी तहरीर का नाम है जो अमूमन यानी आम तौर पर नसर में हो। नसर को इंग्लिश में प्रोज कहते हैं, जो अमूमन नसर में हो और ये मुख्तसर अंदाज में हो, लंबी चौड़ी ये मालूमात या लिखाई इसमें न हो, इसको मज़मून कहते हैं। मज़मून निगारी किसी मौजू पर एक मुदल्लल यानी दलाइल के साथ, संजीदा यानी सीरियस और ऐसी
معروضی تحریر ہے، جس کو انگلش میں ہم کہتے ہیں کریٹیو رائٹنگ، یعنی آپ خود سے اپنے معلومات سے، اپنے ذہن سے، اپنے مائنڈ سے کام لے کے آپ کسی موضوع پر لکھتے ہو تو اس کو معروضی تحریر کہتے ہیں۔ اور ایسی معروضی تحریر ہے جس کا مقصد کسی حقیقت، خیال یا نقطہ نظر ہم انگلش میں کہتے ہیں کنسیپٹ، آپ کا جو کنسیپٹ ہے مائنڈ میں، آپ کا جو خیال ہے، یا نقطہ نظر کو قاری یعنی پڑھنے والے اسٹوڈنٹ تک، لوگوں تک پہنچانا ہوتا ہے۔ اردو میں مضمون نگاری کا آغاز سب سے پہلے سر سید احمد خان نے کیا۔ دیکھیے ہماری مسلمان قوم کے لیے ہندوستان میں جو ہماری جدید تعلیم کا جو بانی ہے وہ سر سید احمد خان ہے کہ اس نے مسلمانوں کو جدید انگریزی تعلیم سکھانے کے لیے اس نے ہندوستان میں مدرسۃ العلوم کے نام سے ایک تعلیمی ادارے کی بنیاد رکھی، جو بعد میں اور آج کل اس کو علی گڑھ کالج یا علی گڑھ یونیورسٹی کے نام سے اس کو لوگ جانتے ہیں، اور ہر سال ہزاروں اسٹوڈنٹ، طلباء و طالبات اس یونیورسٹی سے پڑھتے ہیں اور فارغ ہو کر عملی زندگی میں، تعلیمی میدان میں بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیتے ہیں۔ تو اگر ہم حقیقت کی بات کریں تو سر سید آج ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، لیکن اس نے مسلمانوں کی مستقبل کے لیے، ان کی تعلیمی ترقی کے لیے جو کوششیں کی وہ قابل تعریف ہے۔ ان کے مشہور رسالے تہذیب الاخلاق، جو آپ نے نثر میں ایک رسالہ شائع کیا، تہذیب الاخلاق میں شائع ہونے والے مضامین اس صنف یعنی اس ادبی قسم یعنی مضمون نگاری کا اولین نمونہ ہے۔ مضمون ہمیشہ، ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ بات یاد رکھیں، مضمون ہمیشہ 3 حصوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ آپ انگریزی میں لکھتے ہو، آپ پشتو میں لکھتے ہو، آپ اردو میں لکھتے ہو، تو ہمیشہ یہ حقیقت ذہن میں بٹھا لے کہ مضمون کے 3 حصے ہوتے ہیں۔ نمبر 1 تمہید یا آغاز یا ابتدا، جس کو انگلش میں ہم کہتے ہیں انٹروڈکشن۔ نمبر 2 نفس مضمون، جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں باڈی آف ایسے، کہ بھئی اسے کتنے حصوں پر مشتمل ہے، باڈی آف ایسے۔ نمبر 3 اینڈنگ آف کنسلیشن، کہ ہم جو بات کر رہے ہیں، جو اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں، معلومات کو ہم ادبی شکل میں لکھ رہے ہیں، تو ہماری جو بات ہم کر رہے ہیں، جو کنسلیشن ہے، اس کا اینڈنگ یعنی اینڈ یہ کس طریقے سے ہے۔ تو یہ مضمون کے 3 حصے ہیں۔ اب آتے ہیں مضمون نگاری کے قواعد۔ اب مضمون نگاری کے 3 حصے ہیں، اب مضمون نگاری کے قواعد و طریقے کیا ہے کہ بھئی جس سے ایک اسٹوڈنٹ ان قواعد پر عمل کر کے اس کے لیے اردو میں مضمون لکھنا آسان ہو جائے گا۔ تو مضمون نگاری کے قواعد میں سے پہلا قاعدہ نمبر 1، آپ جس موضوع پر اردو میں مضمون لکھنا چاہتے ہیں وہ موضوع علمی ہو اور سنجیدہ ہو، علم کی کسی بھی ٹاپک سے اس کا تعلق ہو اور آپ سیریس انداز میں اس پر اردو میں لکھنا چاہتے ہو۔ نمبر 2، آپ اردو زبان میں جو مضمون لکھتے ہیں تو آپ کی زبان لکھنے کا طریقہ سادہ اور سمجھ میں آنے والا ہو، لوگ یہ آسانی سے آپ کی زبان اور الفاظ کو سمجھ جائے۔ نمبر 3، جملے چھوٹے چھوٹے اقتباسات یعنی پیراگراف اس کی شکل میں یہ مشتمل ہو، یعنی جملے چھوٹے چھوٹے اقتباسات پیراگراف پر مشتمل ہو۔ آپ چھوٹے چھوٹے پیراگراف میں، جملوں میں، اقتباسات کی شکل میں آپ اپنی بات کو لوگوں تک پہنچاتے ہو۔ نمبر 4، جس موضوع پر آپ مضمون لکھتے ہو تو آپ کا موضوع پر، ٹاپک پر مکمل عبور آپ کو حاصل ہو، جس موضوع پر آپ لکھتے ہو اس کے بارے میں آپ کے پاس معلومات ہو ڈیئر اسٹوڈنٹ، اور اس پر آپ کو عبور ہو یعنی ہولڈ ہو۔ نمبر 5، اپنے دلائل کو حوالہ جات سے مستحکم کیا جائے۔ آپ جس موضوع پر اردو میں مضمون لکھ رہے ہیں اور اس موضوع کو لوگوں تک آسانی سے پہنچانے کے لیے اور لوگوں کو سمجھانے کے لیے آپ دلائل دیتے ہیں، تو آپ جو دلائل دیتے ہیں اس کو حوالہ جات سے کسی کتاب یا کسی شاعر یا کسی نثر نگار یا مضمون نگار یا کسی مضمون کا آپ حوالہ جات انگلش میں کہتے ہیں ریفرنسز، ریفرنس دینا، اس کو آپ ریفرنسز حوالہ جات سے اپنے دلائل کو مضبوط بنایا جائے۔ نمبر 6،
لمبی چوڑی تمہید یا آغاز نہ باندھی گئی ہو۔ آپ مضمون کے پہلے حصے میں جو انٹروڈکشن ہے اس کو لمبا چوڑا بنانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کو آپ ایک توازن کے ساتھ مختصر انداز میں، جامع انداز میں آپ تمہید یہ باندھے۔ نمبر 7، مضمون میں ربط و تسلسل ہو۔ آپ جس موضوع پر مضمون لکھتے ہو تو مضمون کے جو سارے حصے ہیں آپس میں ان کا ایک تعلق ہو، ان کا ایک لنک ہو، آپس میں تسلسل ہو، اور اس میں کوئی تشنگی یا نامکمل ہونے کا احساس نہ ہو۔ نمبر 8، آپ اردو میں جس موضوع پر مضمون لکھتے ہیں تو اس موضوع پر آپ کے مضمون میں اردو املا اور قواعد کی غلطیوں سے یہ مضمون پاک ہو۔ آپ اردو میں جو مضمون لکھنا چاہتے ہیں تو اس میں اردو زبان کی املا کی غلطیاں نہ ہوں اور بالکل پاک صاف ہو، اور آپ اس کو صحیح انداز میں اردو پر عبور رکھتے ہوئے لکھیں، تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کے لیے اردو میں مضمون لکھنا یہ آسان ہو جائے گا۔ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت مفید اور کارآمد ہے۔ آپ اس کو 2-3 مرتبہ غور سے اور توجہ سے آپ اس کو دیکھ کے اور سنیں، اور اس مضمون کے باڈی کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ کسی بھی اردو میں کسی بھی ادبی موضوع پر آپ کے لیے مضمون لکھنا ڈیئر اسٹوڈنٹ بہت زیادہ آسان ہو جائے گا۔ گھبرانا نہیں ہے، جو مشکل ہے اس کو ہم اپنی محنت سے اور شوق سے آسان بنا سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اس کو لائک کریں، اور مجھے امید ہے کہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک اللہ آپ سب کو سلامت اور آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔